एन के मदनी को, ताकि इसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले, और वीडियो को लाइक। अल्लाह फरमाता है इन्नल्लाह ला युगय्यिरु मा बिकौमिन हत्ता युगय्यिरु मा बिअनफुसिहिम। बेशक अल्लाह ताला उस वक्त तक किसी कौम की हालत नहीं बदलता जब तक वो कौम खुद अपनी हालत बदलने की फिक्र ना करे। क़ुव्वते फ़िक्र अमल पहले फना होती है जब किसी कौम की शौकत पे ज़वाल आता है। सच कहा है, सोचने समझने और बदलने की ताकत जब ख़त्म हो जाती है आदमी की, तब वो ज़वाल पजीर होता है, गिरने लगता है। जिसको ये फ़िक्र है कि मुझे बदलना है, अल्लाह ताला की तरफ से उसके लिए दरवाज़े और खोले जाते हैं। कुछ लोग ये सोचते हैं यहाँ बैठ करके मैं मुत्तकी बन जाऊँ, मैं बैठ करके अल्लाह का वली बन जाऊँ, मैं कुछ काम ना करूँ और मुझे हर गुनाह से बचने की आदत हो जाना चाहिए। ऐसा कैसे होगा? तुम्हें शुगर से भी बचना है और बीपी से भी बचना है, लेकिन रोज़ 1 किलो शक्कर भी खाते हो, 1 किलो नमक भी खाते हो। कैसे होगा? तुम्हारा खुद का अमल, तुम्हारी कोशिश जब तक ना होगी, अल्लाह ताला फरमाता है हम नहीं बदलेंगे उनकी हालतों को। और जब तुम बदलना चाहोगे तो अल्लाह कैसे बदलता है पता है? अल्लाहु अकबर, हदीस कुदसी है, अगर तुम एक बालिश बढ़ कर के आओगे, अल्लाह फरमाता है 10 कदम बढ़ कर के तुझे ले लेगा। अल्लाह की रहमत 10 कदम आगे बढ़ कर तुझे ले लेगी। तुम चल कर के आओगे तो उसकी रहमत दौड़ कर के ले लेगी। लेकिन शर्त है कि तुम बदलना चाहो। तुमने अगर जिस दिन ये इरादा कर लिया, अज़्म कर लिया, अल्लाह की तरफ से मज़ीद दरवाजे खोले जाते हैं। लोग ये कहते हैं ना, तौबा करने के बाद भी फिर वही होता है, छूटता नहीं। मसला तौबा का ये नहीं है कि गाल पे थप्पड़ मार लेना। तौबा का ये है अज़्म करना, पक्का इरादा करना, और अल्लाह से यूं अर्ज़ करना कि तेरा वादा है कि जो बदलना चाहे, जो बढ़ना चाहे, तू उसे बदल देगा। मैं बदलने के लिए आगे बढ़ रहा हूँ मौला, अब तू रहमतें भेज। फिर देखो कैसे नहीं बदलते। अल्लाह तुम्हें तौबा पर दवाम अता करेगा। फिर कभी भी कदम फिसलेगा, अल्लाह तुम्हारे लिए मदद नाजिल फरमाएगा। जिंदगी है, आखिरी सांस तक कुछ ना कुछ खताएं होती रहती हैं। कदम जब भी फिसलेगा, लेकिन मौला तुम्हें तौबा की तौफीक ज़रूर अता करेगा। इसीलिए कोशिश पहले खुद के बढ़ने की हो, खुद के बदलने की हो। एक बात याद रखें, हमारे मुआशरे में अचानक कोई हवा नहीं आएगी जो सबको परहेजगार बना के चली जाएगी। हमारे मोहल्ले में कभी ऐसी बारिश नहीं हो जाएगी कि उस बारिश में जितने भीग जाएंगे सब अल्लाह के वली बन जाएंगे। नहीं, पर्टिकुलर हर एक को बदलने की कोशिश करनी होगी, तभी इनकलाब आता है। एक एक आदमी बदलने की सोचे और फिर देखे इनकलाब आता है। रेवोल्यूशन यूं ही आता है, लोगों की चेंजिंग से आता है। मैं आपको बताऊं, बदलना चाहे तो अल्लाह ताला कैसे बदलता है। आपने सुना है बिशर हाफी के मुतालिक बगदाद में शराब का काम करते थे, शराब का कारोबार था। एक बार उन्होंने एक तहरीर जिसमें बिस्मिल्लाह लिखी हुई थी, वो ज़मीन पर कीचड़ में गिरी हुई तहरीर को उठाकर चूम लिया और घर पे लाकर ऊपर रख दिया। अल्लाह को ये अदा पसंद आई। और उसके बाद उस ज़माने में मौजूद एक बुज़ुर्ग के ख्वाब में मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए और कहा जाओ बिशर को अल्लाह का सलाम पहुँचाओ, जबकि वो शराब का अड्डा चलाते थे। तो उस बुज़ुर्ग ने ये सोचा कि मेरा ये वहम होगा। 3 दिन मुसलसल ख्वाब देखा, उसके बाद आकर के बिशर से कहा, है बिशर मुझे नहीं मालूम, लेकिन मुसलसल 3 रातों से मैं ख्वाब में रसूलुल्लाह को देख रहा हूँ, अल्लाह की तरफ से तुझे सलाम पहुँचाने का हुक्म फरमा रहे थे। तो मुसलमान, लेकिन भटके हुए, रास्ता चेंज था। उसी वक्त अपने शराब खाने से बाहर निकले, चीख मार कर की यूं अर्ज करने लगे, मौला तो यकीनन रहीम व करीम है, सत्तार है। एक बिस्मिल्लाह के टुकड़े की मैंने अजमत की और तू रब्बुल आलमीन मुझे सलाम भेजता है। लेकिन इतना ही नहीं कि एक सलाम आया और फिर उसके बाद अपना धंधा चलता रहा। बिशर हाफी ने अज़्म कर लिया था, इरादा कर लिया था कि पलट करके मैं अपने अड्डे को देखूंगा नहीं। वहाँ से जो निकले, नंगे पैर निकले और ज़िंदगी भर नंगे पैर ही चलते रहे। फिर चप्पल पहने ही नहीं, क्योंकि चप्पल छोड़ करके बाहर आए थे उस बुज़ुर्ग से मिलने के लिए, उसी हालत में निकल आए।
تو جب کسی کا پکا ارادہ ہوتا ہے تو اب اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے ایسے دروازے کھولے، اللہ اکبر، وہ بغداد کے قطبوں میں شمار ہوئے ہیں، قطب الاقطاب تھے، اللہ کے ولیوں میں تھے۔ اور حد تو یہ ہے کہ ایک بزرگ نے دیکھا بغداد میں ایک کتے نے راستے پر پیشاب کیا ہے، پخانہ کیا شہر کے راستے پہ۔ اس بزرگ نے فرمایا جاؤ دیکھو آج بشر حافی کا انتقال ہو گیا ہوگا۔ تو لوگ جا کر کے معلوم کیے تو صحیح میں اسی دن حضرت بشر حافی کا انتقال ہوا تھا۔ اس بزرگ سے پوچھا کہ آپ کو کیسے خبر ہوئی؟ کہا کہ جب تک بشر حافی زندہ تھے پورے بغداد کے کسی راستے پر کوئی جانور پیشاب و پخانہ نہیں کرتا تھا، اس لیے کہ وہ ننگے پیر چلا کرتے تھے۔ اللہ نے ہر راستے کو ان کے لیے پاک کر رکھا تھا۔ یہ ہے رحمت الہی، جب بدلنا چاہے بندہ مولا اس کے پیروں کو بھی چلنے کے لیے پاک راستے عطا کرتا ہے۔ میرے عزیزو، اسی لیے اعلیٰ حضرت نے ترجمہ بھی کیا کیا، اہدنا الصراط المستقیم کا، کہ اللہ تو سیدھا راستہ دکھا نہیں، چلا، کیونکہ اب میں چلنے کی کوشش کر رہا ہوں، میں آ گیا ہوں، نماز میں آیا ہوں، یہ سیدھا راستہ ہی تو ہے، لیکن اب آگے اے مولا تو چلا۔ جس کی بھی یہ دعا قبول ہوئی مولا کریم اس کو آخری سانس تک ہدایت پر رکھے گا، چلائے گا۔ لیکن میرے عزیزو، بنیاد یہی ہے، قرآن کی یہ آیت ہمیں بتاتی ہے تمہاری طرف سے شروعات ہو، پھر اللہ کریم کی طرف سے رحمتیں کھل جائیں گی۔ گھر میں بیٹھ کر کے صرف لوگ جو آسان نسخے چاہتے ہیں، واٹس ایپ میں دیکھو ابھی وظیفے بھرے ہوئے ہوں گے، ہر جگہ سے، انسٹا میں، واٹس ایپ میں اتنے وظیفے آتے ہیں جو اللہ کے ولی بنا دیں گے 2 گھنٹے کے اندر۔ یہ پڑھنے سے وہ ہو جائے گا، وہ پڑھنے سے یہ ہو جائے گا، دوسروں کا مال کھاتے رہو اور وظیفے کرتے رہو، لوگوں کو ٹوپی ڈالتے رہو اور یہاں 100 وظیفے پڑھتے رہو۔ ان وظیفوں کا اثر نہیں ہوگا، تمہارے اندر سے تبدیلی ہو۔ حرام کھا کر کے تم 1000 بار بھی پڑھتے رہو تو تمہاری زبان سے کوئی جملہ آسمان تک نہیں جائے گا۔ تمہیں ان تمام چیزوں کو چھوڑ کر کے پھر دیکھو، آپ کو پتہ ہے محبوب الہی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس ایک شخص آیا، کہا میری بیٹی کی شادی ہونی ہے، کچھ دے دیجئے۔ انہوں نے کہا جا باہر کچھ ڈھیلے پڑے ہوں تو لے آؤ۔ وہ 3 ڈھیلے لے آیا، آپ نے کچھ پڑھ کر کے دم کیا، لے جا اس کو۔ اس نے دیکھا ڈھیلے دیے، لیکن باہر آ کر دیکھا تو وہ سونے کے تھے۔ اس کو لے جا کر کے اس نے اپنی بیٹیوں کی شادی کی، کافی قیمت والے تھے اس وقت سونے کے ڈھیلے، لیکن محبوب الہی نے 3 بار قل هو اللہ احد ہی پڑھا تھا، بس صرف 3 بار قل هو اللہ احد کا سورہ پڑھ کر کے دم کر کے دے دیا تھا، لے گا جاؤ۔ اب اس نے بیٹیوں کی شادی تو کی، لیکن نسخہ تو ہاتھ میں آ گیا تھا نا، گھر میں بہت سارے ڈھیلے جمع کر لیا، بہت سارے پتھر اور اینٹ بھی لا کر کے بیٹھا اور رات میں قل هو اللہ احد پڑھنے لگ گیا۔ 3 بار تو چھوڑو، 100 بار ہو گئے، آنکھ کھول کر کے دیکھتا تھا وہ ڈھیلا ڈھیلا ہی تھا، بدلتا ہی نہیں تھا۔ 1000 بار ہو گیا سورہ اخلاص، 1000 بار کے بعد بھی وہ ڈھیلے ویسی رہے۔ وہ دوسرے دن اٹھ کر کے آیا اور سوچا کہ پتہ نہیں اور کیا پڑھے تھے۔ پوچھا محبوب الہی سے کہ آپ کیا پڑھ کر کے مجھے دیے تھے؟ کہا 3 بار قل هو اللہ احد کا سورہ پڑھ کے دیا تھا۔ کہا میں 1000 بار پڑھا، ابھی بھی ڈھیلا ہی ہے۔ تب آپ نے فرمایا تھا تیری زبان اور ہے، میری زبان اور ہے۔ اللہ کریم اس کے ان بندوں کی ہر بات کی لاج رکھتا ہے جو اس کے لیے بدل جاتے ہیں، اس کے لیے چھوڑ دیتے ہیں ہر چیزیں۔ یقیناً آج آپ کے لیے بھی بہت ساری ہیں دعائیں، آپ کی مستجاب ہوں گی، اللہ آپ کی زبان میں اثر عطا کرے گا۔ اس کے لیے کچھ چیزیں چھوڑنے کی کوشش کرو، اس کے لیے کچھ نہیں بلکہ بہت ساری چیزیں چھوڑنا ہے۔ حرام چھوڑنا، میں آپ کو بتاؤں، یہ تو مسلمان کے لیے فرض ہے۔ بعض لوگ یہ کہتے ہیں میں شراب نہیں پیتا، پرہیزگار آدمی ہے، چوری نہیں کرتا، پرہیزگار آدمی ہے، جوا نہیں کھیلتا، پرہیزگار آدمی ہے۔ نہیں، شراب نہیں پیتا، جوا نہیں کھیلتا، چوری نہیں کرتا، پرہیزگار نہیں، مسلمان ہے بس، مسلمان ہے بس۔ شک کی چیزوں سے بھی بچتا ہے تب پرہیزگار ہے، حرام چیزوں سے بچتا ہے تو مسلمان ہے۔ مسلمان کے لیے اتنا تو کرنا ہی ہے۔ جو شک والی چیزیں ہیں ان سے بھی بچتا ہے تب وہ اتقیاء میں ہے۔
پرہیزگاروں میں ہے۔ بہرحال اللہ کریم ہمیں خود کو بدلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آج پوری امت کے لیے یہ چیز ہے، پوری امت کے لیے۔ کاش ہمارا یہ پیغام ہر نوجوان تک پہنچے جو شب قدر میں اور جمعہ کی بھیڑ میں اور نہ جانے کتنی راتوں اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے رہتے ہیں، اے اللہ امت پر رحم فرما دے۔ ٹھیک ہے، دعا ہونی چاہیے، لیکن کیا صرف اور صرف ہم دعا کرتے رہیں اور اپنے آپ کو کبھی نہ بدلیں؟ کبھی نہ بدلیں؟ جتنے لوگ اس بھیڑ کی دعا میں شامل ہوتے ہیں تو پھر وہ اپنے آپ کو تبدیل کیوں نہیں کرتے؟ اللہ کی بارگاہ میں مانگ کر تو جاتے ہیں بھیک، فجر میں نہ نمازوں میں ان کا کوئی شمار ہے، نہ پھر رمضان کے احترام میں ان کا کوئی حصہ ہے۔